बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। चौथा पॉइंट मेरा इसके बारे में ये है कि हमारा मुल्क जो है एक मल्टी कल्चरल मुल्क है, प्लूरिस्टिक मुल्क है, कसीर जहती मुल्क है, कसीर कौमी, कसीर ज़बानें हैं, कई कल्चर्स हमारे पास हैं और इसी को हमारे देश की एक यूनिक फीचर के तौर पर हम दुनिया में पेश करते हैं और वजह तौर पर वो है भी कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी, कि यहाँ कई मज़ाहिब के लोग, कई ज़बानें बोलने वाले लोग, अलग अलग कल्चर के लोग सब हैं, लेकिन सब जो है वो उनके अंदर इंडियननेस पाया जाता है। तो ये भारतीय शहरी होने की हैसियत से जो है हम अपने तमाम कामों को अंजाम देते हैं। तो वो जो एक मल्टी कल्चरल पर्सपेक्टिव इस पॉलिसी में हमको नजर नहीं आता, उसके बजाय बहुत ज्यादा एम्फेसिस, ओवर एम्फेसिस जो है वो इंडियन समझिए प्री हिस्टोरिक कल्चर पर जो है इसमें बहुत ज्यादा जोर है। फिर तारीख में भी हम देख रहे हैं कि किस तरह से एक मखसूस पीरियड को तारीख के जो इसमें से निकाल दिया गया है और उससे पहले चीजों को जो है बताया जा रहा है। फिर आप देखेंगे कि इसमें जो हीरोज के नाम जो दिए गए हैं वो भी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के लोग हैं। जितने कम्युनिटीज यहाँ रहती बसती हैं उन सब के जो हीरोज हैं, मौलाना अबुल कलाम को कौन नहीं जानता, उनका बड़ा एहसान है इस पर कई पहलुओं से। एक तो तहरीक आज़ादी में भी उनका गैर मामूली किरदार रहा और प्लस फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर के हैसियत से, जैसे कल किसी सवाल के जवाब में भी बात आई कि उनका बड़ा योगदान है और ये पॉलिसी में भी उनकी बहुत कुछ झलक मिलती है, तो उनका भी कोई तस्करा नहीं किया गया, दूसरे लोगों का नाम लेकर के जो है तस्करा किया गया। तो उससे ऐसा लगता है कि ये एक मखसूस रंग में रंगने की जो है कोशिश है। भारत की जो आज़ादी है, भारत की जो तरक्की है, भारत की जो मौजूदा सूरत हाल है, तारीख में भी जो रही, इसमें सारे कल्चर्स का, सारे मज़ाहिब के लोगों का, सारे मज़ाहिब के समझिए मानने वालों का, मुख्तलिफ कल्चर ज़बानों का, इन सब का बड़ा हिस्सा रहा है। हर कम्युनिटी ने इस देश की आज़ादी के लड़ाई में भी अपना हिस्सा लिया, कुर्बानियाँ दी और इस देश को बनाने में भी कुर्बानियाँ दी। बहुत सारी तारीखी यादगारें तो आज भी हमारे पास हैं, तो उसको जो है नज़रअंदाज किया गया है और एक मखसूस अहद को, एक मखसूस कल्चर को ही थोपने की गोया कोशिश की गई। मिडाइवल पीरियड खास तौर से जो नज़रअंदाज किया गया। अभी शायद 2-3 दिन पिछले हफ्ते की न्यूज़ है कि राजस्थान में ये तय किया गया है वहाँ के टेक्स्ट बुक ब्यूरो ने कि साहब अकबर को अब हम उसके जो कुछ भी हुकूमत है, कारनामे हैं उसके, हम उसको नहीं पढ़ाएंगे। तो इस तरह से ये बायास्ड एक एटीट्यूड जो है ये लोग जानबूझकर इख्तियार कर रहे हैं। दस्तूरी हवाले कम है, सेकुलरिज्म और जमहूरियत, ये जो हमारी टर्मिनोलॉजीज हैं, डेमोक्रेसी, सेकुलरिज्म, तो ऐसी इस्तिलाहों को बहुत कम इस्तेमाल किया गया है और जो है गोया एक मखसूस छाप जो है इस पॉलिसी पर हमको नजर आती है। लाहे अमल के बारे में कि भाई इस पॉलिसी को हम कैसे एग्जीक्यूट करेंगे, उसके बारे में आप देखिए कि जो बात ये पॉलिसी कहती है, लास्ट चैप्टर उसका उसी पर है। उसमें ये कहा गया है कि साहब क्या है, मेकिंग इट हैपन, लास्ट चैप्टर है ये, बिल्कुल पार्ट 6 का। उसमें कहा कि भाई उसमें आप देखिए कि क्या कर रहे हैं। पहली बात वो कहते हैं कि साहब हम केब जो है, सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड ऑन एजुकेशन, इसको स्ट्रेंथन करेंगे। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, कीजिए, लेकिन उसकी क्या सिफारिशात आप मान रहे हैं, इसके बारे में ये खामोश हैं। फिर MHRD को MOE कर दिया, ये मैं कल आपसे जिक्र कर चुका हूं। फिर तीसरी बात जो सबसे अहम है, जिसके बारे में ये कोई क्लियर कट विजन इससे नहीं मिलता है और 4 साल गुजरने के बाद हम तो बहुत आसानी से कह सकते हैं कि साहब इसमें इसको बिल्कुल निगलेक्ट किया गया, वो है कि एजुकेशनल इन्वेस्टमेंट को, ये तारीफ तो करते हैं, जरूरत का इजहार भी करते हैं कि साहब एजुकेशन में इन्वेस्टमेंट नहीं है, ये सॉरी ये एक्सपेंडिचर नहीं है, इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट ये कहते भी हैं। और 86 की पॉलिसी, 68 की जो
पॉलिसी है हमारी, उनका हवाला देकर, और फिर 92 का जो प्रोग्राम ऑफ एक्शन है उसका भी रेफरेंस दिया, और कहा कि साहब अब हम मैक्सिमम 4.3% ऑफ द जीडीपी तक हम जो है आए हैं। अब उनका कहना यह है कि 17 जो है वो 20 में ये पॉलिसी मंजूर हुई, तो हर साल बजट एलोकेशन का हम 10% इंक्रीज करेंगे। देखिए कितनी बात को घुमा दिया गया। बात हो रही है जीडीपी एक्सपेंडिचर की, और वो कह रहे हैं कि हम 10% ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट स्पेंडिंग टुवर्ड्स एजुकेशन, उसको हम बढ़ाएंगे। तो इस तरह से कई चोर दरवाजों से बातों को घुमा फिराकर पेश करने की कोशिश की गई। आप हजरात सब जानते हैं कि परसेंटेज ऑफ द बजट, उसका और जीडीपी जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसका कोई मेल नहीं होता है, और उस पर भी ये अभी इस पर अमल नहीं हुआ है। 19 अगस्त 1924 जुलाई में ये पॉलिसी आई, तो अगर आप उस वक्त चूंकि बजट आ चुका था, तो 21, 22, 23 और 24 4 बजट उसके बाद पेश हुए हैं। तो 10% इंक्रीज का इसमें जो सजेशन था, जिसको कैबिनेट ने मंजूरी दी थी, उस लिहाज से तो इस वक्त सेंट्रल गवर्नमेंट की स्पेंडिंग जो है 1,40,000 करोड़ रुपीस से ज्यादा होना चाहिए था, क्योंकि लगभग 1 लाख करोड़ के आसपास जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है बजट है आपके तालीम पर। लेकिन हम देख रहे हैं कि उतना उस रफ्तार से ये बजट जो है बढ़ नहीं पा रहा है। इसीलिए जो है अप्रहेंशन है लोगों में, शक है, शुबहात हैं कि ये जब तक फाइनेंशियल सपोर्ट इसका नहीं होगा, बजटरी और प्लानिंग के साथ इस पर हम तवज्जो नहीं करेंगे, उस वक्त तक हम इन चीजों को अचीव नहीं कर सकते। और द सेंटर एंड द स्टेट्स विल वर्क टुगेदर to increase the public investment in education sector to reach 6% of GDP at the earliest। एक अज़्म का जो है इजहार किया गया, कोई कमिटमेंट नहीं है। जो कमिटमेंट 10% इंक्रीज का है वो भी पूरा नहीं हो रहा है, बल्कि जैसे मैंने कल आपसे अर्ज किया था, एजुकेशन बजट में कटौती ही होती जा रही है, और अलग अलग तरीकों से टीचरों की वैकेंसी नहीं भरना, टीचरों के कुछ पैरा टीचर, टीचर हेल्पर, इस तरह की इस्तेलाहें निकाल के 2-2, 3-3 साल तक उनको मामूली पेमेंट पर काम करने पर मजबूर करना, ऐसी बहुत सारी चीजें इन्होंने की। कल भी बहुत सारे सवाल आए थे। तो एक चीज ये भी होनी चाहिए अब आईटा, जमात, एसआईओ, एमटीबी और दीगर लोगों को मिलाकर, कि ये जो हुकूमत ने शिक्षण सेवक, टीचर सेवक, अलग अलग नाम हर स्टेट में दिए हुए हैं, तो ये सिस्टम खत्म किया जाए, और राइट फ्रॉम द फर्स्ट डे टीचर को जो है पूरे सम्मान के साथ, पूरे इज्जत और एहतराम के साथ पूरी तनख्वाह दी जाए। कल अपनी गुफ्तगू के बाद मुझे एक वो आया है व्हाट्सएप पर, बड़ा अच्छा आया। मनीष सिसोदिया जो हैं दिल्ली के एजुकेशन मिनिस्टर, उनका शायद मुमकिन है आप लोगों को भी वो बात आई होगी। उन्होंने कहा कि साहब उनका ये उस अज़्म का इजहार किया कि मैं, यानी सिसोदिया जी जो है, ये बात कोशिश करेंगे कि टीचर्स की तनख्वाहें जो है वो हमारे ब्यूरोक्रेट से भी ज्यादा हो जाए। और उसमें उन्होंने हवाला दिया फिनलैंड का, जापान का, और आपके जर्मनी का, यूएसए का। तो हैरत अंगेज तौर पर यह बात सामने आई कि साहब वहां पे सिविल सर्वेंट्स जो हैं उनकी तनख्वाहें कम हैं और टीचर्स की तनख्वाहें ज्यादा है। तो यहाँ पर तो उसका कोई सवाल ही नहीं है, बिल्कुल। और फिर एक तो न उसके बराबर भी तनख्वाहें नहीं है, बहुत कम है, और फिर उसमें कभी आपने कोई पैरा तहसीलदार या तहसीलदार सेवक या कलेक्टर सेवक ऐसा कहीं नहीं सुना आपने, न दूसरे किसी उसमें क्लर्क सेवक, इस तरह की कोई बात नहीं सुनते आप। लेकिन जब एजुकेशन का मामला आ जाता है तो फिर हम नई नई इस तरह की टर्मिनोलॉजीज निकाल कर एजुकेशन सेक्टर को गोया एक तरह से डिवैल्यू करने की कोशिश करते हैं। और उसकी वजह यह है कि मैं इसको मिशन कहता हूं, प्रोफेशन नहीं कहता मैं इसको, ये मिशन होता है हमारा। तो इस मिशन की तरफ लोगों का और ज़हीन लोगों का अट्रैक्शन जो है वो बहुत कम है। और वही बात है जिसको हमारे एजुकेशन कमीशन ने भी कहा था कि साहब जो जो कुछ नहीं कर पाता वो टीचर बन जाता है। तो जब आप तक टीचरों की ये हालत दुरुस्त नहीं करेंगे तो अच्छे टीचर्स नहीं मिलेंगे। फिर अगली बात जो उन्होंने कहा कि साहब फाइनेंशियल सपोर्ट्स जो वेरियस कंपोनेंट हैं, उसमें यूनिवर्सल एक्सेस है, लर्निंग रिसोर्सेस है, न्यूट्रिशनल सपोर्ट्स है, स्टूडेंट सेफ्टी वेलबींग है, स्कूलों की बिल्डिंग का मसला है, टीचिंग लर्निंग एड्स का है, इसके बारे में भी जो है वो
کوئی خاص بات یہاں پر ہمارے سامنے نہیں آتی ہے. بلکہ ایک اور چیز جو اس میں نوٹ کرنے کی وہ یہ ہے کہ اب تک RTE جو ہے رائٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ، اس میں ٹیکسٹ بک جو ہے وہ فری آف کاسٹ دینے کی بات تھی. یہ پالیسی کہتی ہے کہ صاحب نو پروفٹ نو لاس پر ٹیکسٹ بک دی جائے گی. گویا انڈائریکٹلی وہ جو سہولت تھی RTE میں اس پر بھی جو ہے اس سے آنچ آ سکتی ہے. ہاں، ایک کل بھی جو بات آئی تھی سوال کے جواب میں، تو یہاں پر وہ کلیئر ہو گیا کہ میکینزم آف پرفارمنس بیسڈ فنڈنگ ٹو اسٹیٹس ہائر ایجوکیشن میں بھی ڈیوائز. Efficient mechanism will be ensured for optimal allocation and utilization of the fund and mark for SEDG. دو باتیں یہاں پر ہے. ایک تو انہوں نے کہا کہ صاحب ہم جو ہے پرفارمنس بیسڈ فنڈنگ کریں. کل جو اکاؤنٹیبلٹی والی بات ہو رہی تھی، اسکول گریڈنگ والی بات ہو رہی تھی، گویا وہ جوڑ دی جائے گی کہ سب جو ادارے اچھے پرفارم کریں گے تو ان کی فنڈنگ اتنی زیادہ ہوگی، جو کم کریں گے ان کی فنڈنگ کم ہوگی. تو یہاں پر سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ ایسے اگر کریں گے تو جو رورل ایریاز ہیں، ہلی ایریاز ہیں، جو کمیونٹی آلریڈی پچھڑی ہوئی ہیں، تو ان کو بھی اگر آپ نظر انداز کر کے اس طرح سے اگر کرتے ہیں تو ظاہر ہے ان کے پچھڑے پن میں اور اضافہ ہی کریں گے. ایک نئی بات جس کا انہوں نے ریکگنائز کیا ہے اور اس میں جو ہے مسلم مائنورٹی کو بھی جو ہے وہ ایک طرح سے شامل ہوتی ہے، وہ ہے SEDG، سوشلی اینڈ اکنامکلی ڈس ایڈوانٹیج گروپ. اس میں انہوں نے SC ST OBC اور مائنورٹی کہا، لیکن میں کل عرض کر چکا ہوں کہ مائنورٹی سے مراد یہاں مسلمان ہیں، باقی ساری مائنورٹیز ایجوکیشنلی ویل ٹو ڈو ہیں. تو SEDG کے بارے میں بھی انہوں نے بات کی. اور ایک اچھی تجویز ہے جس پر ابھی کوئی ذکر نہیں ہو رہا ہے، وہ ہے اسپیشل ایجوکیشن زون SEZ. اسپیشل اکنامک زون اب تک ہوا کرتے تھے اور حکومت نے بہت اس پہ خرچ کیا، بڑے سرمایہ کاروں کو بے پناہ جو ہے سہولتیں دی، ٹیکس کی سہولتیں دی، سستے داموں پر ساری چیزیں مہیا کرائی، انفراسٹرکچر دیا، پانی بجلی سب کچھ دیا اور ٹیکس میں چھوٹ بھی دی. لیکن اسپیشل ایجوکیشن زون کے بارے میں آج تک پالیسی کے میں ذکر تو ہے اس کا، لیکن اس پر کوئی کام نہیں ہوا ہے. تو درمیان میں آپ حضرات سے کچھ ہوم ورک بھی دیتا جاؤں گا. تو آپ حضرات اپنے ایریا کے MPs جو ہیں، ظاہر ہے سینٹرل گورنمنٹ کی بات ہے، اور MLAs وغیرہ سے بھی آپ ملاقات کریں اور ان سے کہیں کہ صاحب یہ پالیسی میں اس کا ذکر ہے، گورنمنٹ نے کیبنٹ نے اپروول دیا ہے، تو اس پر آپ جو ہے پارلیمنٹ میں آواز اٹھائیں. بہار ہے، بنگال ہے، UP، آسام، مدھیہ پردیش، اتر پردیش، جھارکھنڈ، یہ پورا ایک بیلٹ ہے یہ ہمارے بھارت کا. جموں کشمیر، پنجاب، ہریانہ جو ایجوکیشنلی پچھڑا ہے، بلکہ آپ لوگوں میں سے کسی کو یاد آ رہا ہوگا کہ اس کو بیمارو بھی کہتے ہیں، ہے نا، بیمارو اسٹیٹس جو ان کا شارٹ فارم ہے، ہر اسٹیٹ کا ایک نام لے لیا گیا، راجستھان وغیرہ. تو ایجوکیشنلی اچھی اسٹیٹس میں جو آپ کے کیرلا ہے، تامل ناڈو ہے، مہاراشٹر، کرناٹک، تلنگانہ بھی پیچھے ہے، آندھرا کچھ ٹھیک ٹھاک ہے. تو یہ کچھ دو چار، اور آپ کے چنڈی گڑھ ہے، دلی یونین ٹیریٹری ہے، لکشدیپ وغیرہ ہیں. باقی آپ دیکھیں گے تو یہ بہت ایکسس کے لحاظ سے، کوالٹی کے لحاظ سے، ٹیچرز کے لحاظ سے باقی ریاستیں بہت پچھڑی ہوئی ہیں. تو اب آپ جس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، اگر وہاں پر وہ پچھڑا اور بیکورڈ جو ہے اس کی لسٹ میں آتا ہے، اور یا اس کو آپ کے ایجوکیشنل بیکورڈنیس کو آپ کو جو ہے اسٹیٹسٹیکلی جمع کیجئے ڈاٹا، اور اپنے MPs MLAs پر اس بات کی ایڈوکیسی کیجئے، لابنگ کیجئے ان کے ساتھ وہ ان علاقوں میں اسپیشل ایجوکیشن زون سینکشن کرائے، اور اس پالیسی کے تحت اسپیشل ایجوکیشن زون کو جو سہولتیں ملنے والی ہے وہ اس زون کو دی جائے. وہاں پر انہوں نے بہت سارے اسکولز کھولنے کی بات کی، یونیورسٹیز، بلکہ ہر ڈسٹرکٹ میں ایک یونیورسٹی قائم کرنے کی بات کی، اور کالجز کی بات کی، اس کو آٹونومی دینے کی بات کی. تو یہ کام پورے ایک ماس لیول پر ہونا چاہیے، بلکہ ہم لوگ کو اپنے MPs MLAs وغیرہ سے مل کر اس سلسلے میں ان سے کام لینے کی ضرورت ہے. ہاں، ایک اور بات جو اس کے ایگزیکیوشن میں جو انہوں نے کی کہ صاحب پبلک انسٹیٹیوشن کین ٹیک انیشیٹیوز ٹورڈز ریزنگ پرائیویٹ فلانتھراپک فنڈز ٹو انہینس ایجوکیشنل ایکسپیرینسز. اب آپ دیکھیے، ہم تو حکومت جو ہے پلہ جھاڑ رہی ہے کہ اب جو ہے اب تک
नए इदारों की बात नहीं हो रही है, नई फंडिंग की बात नहीं हो रही, या जो कुछ कमिट किया जा रहा है उसको पूरा नहीं किया जा रहा। अब उल्टा जो है गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस को ये कहा जा रहा है कि आप प्राइवेटली भी अपने मेयार को बुलंद करने के लिए अपना चंदा जमा कीजिए, अपना पैसा जमा कीजिए, डोनेशन जमा कीजिए। तो अब पब्लिक जो सेक्टर, पब्लिक जो इंस्टीट्यूशन है वो भी बड़े परेशानी में आएंगे। और आप हजरात के इल्म में होगा कि गवर्नमेंट ने नेशनल हायर एजुकेशन फंडिंग एजेंसी, हेफा, हायर एजुकेशन फंडिंग एजेंसी कायम कर दी है, जो यूनिवर्सिटीज को लोन देगी ताकि वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर और दीगर जरूरतों को पूरा करे। और ये जाहिर जब लोन होगा तो उनको लौटाना होगा। अब गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज हैं, वहां पर मुल्क के गरीब, पिछड़े और कम इकोनॉमिक बैकग्राउंड वाले लोग आते हैं। अब क्या होगा कि ये सेंट्रल जो आपके इंस्टीट्यूशंस हैं गवर्नमेंट के, वो भी अपनी फीस बढ़ाने पर मजबूर हो जाएंगे। और अगर वो वैसा नहीं करेंगे तो जाहिर है फिर जो मौजूद इंफ्रास्ट्रक्चर है, मौजूद चीजें हैं, उसी से उनको काम चलाना होगा। और अगर आगे बढ़ना है तो फंड रेज करना होगा। या तो आप जो है फिलैंथ्रोपिक इंस्टीट्यूशन से रुजू कीजिए और चंदा मांगिए या डोनेशंस मांगिए, या फिर अगर आप हेफा के पास अगर जाएंगे तो हेफा आपको लोन देगा और आपको लोन वापस करना होगा। तो यहाँ पर इन्होंने ये तस्लीम किया कि एनी पॉलिसीज इफेक्टिवनेस डिपेंड्स ऑन इट्स इम्प्लीमेंटेशन। Such implementation will require multiple initiatives and actions which will have to be taken by multiple bodies, और उनको सिंक्रोनाइज करना चाहिए। तो ऐसी कोई कोशिश आज तक जो है हमारी नजरों से नहीं गुजरी है। तो ये इस तरह की कुछ बातें जो है एजुकेशन से मुतालिक इन्होंने की है। अब जो बड़े बड़े इनिशिएटिव जो इसमें जो है लेंगे वो जो है देखने की जरूरत है। उर्दू का इसमें कहीं जिक्र नहीं है। फॉरेन लैंग्वेज में आप जर्मन, स्पेनिश, जापानीज जो है जो चंद करोड़ लोग बोलते हैं वो सिखा रहे हैं, लेकिन अरबी को उड़ा दिया है। हालांकि अरबी से हमको माली फायदा भी होता है, हमारे बहुत सारे लोग अरब कंट्रीज में काम भी करते हैं, हमारी जरूरत भी है वो, लेकिन अरबी का कोई जिक्र उन्होंने फॉरेन लैंग्वेज में भी कहीं भी नहीं किया है। फिर एक और बात जो इस पॉलिसी के बारे में कही गई है कि आपके आरटीई को जो एक्सटेंड करने वाली बात थी, उन्होंने उसको पूरा नहीं किया, उसको समेटा नहीं। फिर एक बड़ा इशू इस पॉलिसी के साथ ये है कि तलबा के ऑलराउंड डेवलपमेंट के बजाय मार्केट इकोनॉमी का लिहाज रखा गया है। यानी आप देखिए मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट की ये पॉलिसी बात करती है। मतलब ये है कि साहब आप बीए, बीकॉम, बी में दाखला लें, 1 साल पढ़ाई करें, 2 साल करें और फिर छोड़ दें, फिर कुछ काम वाम करें और फिर जाके फिर 1-2 साल के बाद आके फिर ज्वाइन करें आप और फिर पढ़ाई कर लें। तो इस तरह से जाहिर है पहले ही हमारे पास मसाइल हैं। ड्रॉप आउट पर हम कल तफसील से गुफ्तगू कर चुके हैं। और इस तरह से बच्चों को अगर आप, स्टूडेंट्स को अगर आप मौका देंगे तो जाहिर है बहुत कम बच्चे तालिब इल्म ही आखिरी नताइज तक पहुंचेंगे। उनका आगे सब फर्स्ट ईयर में अगर आप जाते हैं तो सर्टिफिकेट देंगे हम, सेकंड ईयर में जाते हैं तो डिप्लोमा देंगे, और थर्ड ईयर में जाते हैं तो डिग्री होगी, और फोर्थ ईयर के बाद जाते हैं तो आपको पीजी डिग्री मिलेगी। तो इस तरह की बातें करके ये बज़ाहिर सहूलत महसूस होती है, लेकिन हमारे जो भारत का जो पस मंजर है यहाँ का, और यहाँ की जो माशी हालात हैं, और जिस तरह से बच्चों को जल्दी से काम पे लगाने का एक जो रुझान है, और हमारे पास तो कानून भी है 18 साल से कम उम्र के बच्चों को जॉब नहीं देना वगैरह वगैरह, लेकिन उसमें भी जो है शेखों को तरमीम कर दी गई और कहा कि साहब आपका अगर फैमिली बिजनेस है तो आप उसमें शरीक हो सकते हैं। तो ये मल्टीपल एंट्री, मल्टीपल एग्जिट जो है ये एक बड़ा झांसा है जिससे हमारे तलबा जो है परेशान होंगे। फिर उनका सारा जोन ये है कि तालीम जो है रेगुलर से ज्यादा हायर एजुकेशन में खास तौर से ऑनलाइन और डिस्टेंस एजुकेशन को बढ़ावा देना चाहिए। बिल्कुल देना चाहिए, टेक्नोलॉजी से पूरा फायदा उठाना चाहिए, लेकिन ऑनलाइन एजुकेशन जो है वो आपके रेगुलर एजुकेशन का सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता। इवन एआई भी जो है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी रेगुलर टीचर को बदल नहीं सकता हो। तो यहाँ पर इस तरह की बहुत सारी बातें हमको मिलती है। और बाज माहिरीन ये भी कह रहे हैं कि साहब इस पॉलिसी से जो
طالب علم تیار ہوگا وہ ملٹی نیشنل کمپنیز کی خدمت کے لیے تیار ہوگا. تو یہ ایک بڑا اس کے ساتھ مسئلہ ہوگا. پھر تعلیم جو ہے وہ معلم اورینٹڈ نہیں رہے گی بلکہ ٹیکنالوجی کمپنی بن جائے گی اور جو ہے اس کے جو نتائج ہوں گے وہ ہم دیکھ سکتے ہیں. تجارتی کرن کی بات کل میں نے آپ سے کر دیا تھا, اس کو میں اسکپ کرتا ہوں. کمپنی کو جو ہے سستے داموں جو ہے آپ کے لیبر جو ہے پرووائڈ یہ پالیسی کرنے جا رہی ہے. تو اس طرح سے یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم کو دیکھنا ہے. کل پرنسپلز پہ ہم نے بات کر لی. پھر اس میں یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ اسکول اسٹرکچر جو بدلنا چاہتے ہیں, دیکھیے میں نے جو بات کی آپ سے اسی کو جو ہے پیج نمبر 6 پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریسپیکٹ ٹوورڈز دا فنڈامنٹل ڈیوٹیز اینڈ کانسٹیٹیوشنل ویلیوز اور ونس رول اینڈ ریسپانسبلٹی ان دا چینجنگ ورلڈ. یہاں ڈیوٹیز کی بات ہے, ریسپانسبلٹیز کی بات ہے, رائٹ کی بات کہیں بھی نہیں ہے کہ آپ کے حق کیا ہیں. یہ پالیسی جو ہے بچے کو بتانا نہیں چاہتی. اس میں جو چینج آیا وہ آپ جانتے ہیں کہ پہلا جو ہوگا پری اسکول 3 ایئرس ہوگا, وہ آپ کے آنگن واڑی, پری اسکول, بال واٹی کا جو کچھ بھی آپ نام دیں وہ 3 سے 6 ایئرس ہوگا. اس پر بھی مجھے تھوڑا سا تکلف ہے کہ یہ جو بچوں کو 3 سال سے اسکول میں لانے کی جو بات کر رہے ہیں وہ شاید صحیح نہیں ہے, کیونکہ اتنے چھوٹے بچوں کو اسکول میں بلانا, ٹھیک ہے بال واڑی ہی صحیح, کنڈر گارڈن ہی صحیح, لیکن اب تک جو ہے وہ 4+ میں جو ہے بچے جاتے تھے وہاں, اور 6+ میں فرسٹ میں آتے. تو یہ 1 سال اور جو کم کیا, یہ پتہ نہیں اس کے پیچھے کیا ریزن ہے. لیکن ماہرین تعلیم بہرحال جو میری مطالعہ ہے, میرے اسٹڈی ہے, وہ یہ ہے کہ 5 سال 6 سال کے بعد ہی وہ اسکولنگ کے لیے بات کرتے ہیں. غالباً جاپان میں تو 7 سال کے بعد ریگولر اسکولنگ شروع ہوتی ہے. اس میں 6 سے 8 سال کے بچے ہوں گے فرسٹ اور سیکنڈ میں. پھر دوسرا اسٹیپ اس کا جو ہے کلاس 3 to 5 ایج ہوگی 8 to 11 ایئرس. تھرڈ اسٹیج ہے اس کا مڈل, وہ ہے کلاس 6 to 8 اور 11 سے 14 سال کے بچے ہوں گے اس میں. اور انہوں نے سیکنڈری اور سینئر سیکنڈری کو ختم کر کے ایک ہی لکھا ہے سیکنڈری ایجوکیشن. وہ 4تھ اسٹیج ہوگی, وہ ہوگی ایج 14 to 18. ایک اچھا چینج جو اس میں لانے جا رہے ہیں وہ کہ صاحب وہ 11-12 لیول پر جو 3 ہم اسٹریم بانٹ دیتے تھے, آرٹس, کامرس, سائنس, اب ویسا نہیں ہوگا وہ, بلکہ طلبہ جو ہے وہ سب ملی جلی تعلیم حاصل کریں گے اور ان کو اس لحاظ سے آگے بڑھایا جائے گا. ارلی چائلڈہڈ کیئر پر ہم نے جو ہے بات کل کر لی. فاؤنڈیشنل لٹریسی اینڈ نومریسی پر بھی ہم نے کل کچھ گفتگو کر لی تھی, اس کو ہم آگے نہیں لے جائیں گے. تو گراس انرولمنٹ ریشو, اس کو بھی جو ہے بڑھانے کی بات کی گئی ہے اور کہا گیا کہ صاحب اسکول لیول پر ہم جو ہے اس گراس انرولمنٹ ریشو جو ہے وہ 100% کرنا چاہ رہے ہیں. گویا 1st to 12 کوئی ڈراپ آؤٹ نہیں ہونا چاہیے اور ہر بھارتی بچے کو, طالب علم کو جو ہے 1st to 12 تک 100% بچوں کو تعلیم ملنا چاہیے. اور انہوں نے PTR جو ہے پیپل ٹیچر ریشو 30:1 کیا ہے, بہت اچھا ہے. 30 بچوں پر ایک استاد, اور جو ہے 25 اور 1 کی بھی جو ہے انہوں نے بات کی. تو یہ ایک اچھا ہے, لیکن وہی بات ہے کہ جیسے اور اچھی تجویزیں ہیں, عمل ندارد ہے. پھر انہوں نے کہا کہ صاحب ٹرینڈ والنٹیئرس ہم کمیونٹی سے لیں گے اور ان کو جو ہے لارج اسکیل پر اس اسکول میں ہم مددگار کے طور پر شامل کریں گے. اس سے جو سمجھیے جو اس پالیسی پر نظر رکھنے والے لوگ ہیں ان کا کہنا ہے کہ صاحب یہ ایک طرح سے ان کی مخصوص آئیڈیالوجی کے لوگوں کو ایک طرح سے اسکول میں انٹری دینا ہے اور ان لوگوں کو تعلیم کے معیار بڑھانے کے نام پر اسکولوں میں داخل کرنا ہے اور پھر وہاں بچوں کی ذہن سازی کرنا ہے, جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں, اس کے نتائج بھی ہم بھگت رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب ویل ٹرینڈ سوشل ورکرز ہیں, کاؤنسلرز ہیں اور کمیونٹی کا انوالومنٹ ہم جو ہے وہ اس میں بڑھانا چاہتے ہیں. اس کے نظریاتی پہلوز پر بہت چوکنا رہنے کی ضرورت ہے. 6 to یہ اس میں انہوں نے یہ بھی بات کی کہ صاحب ہم جو ہے ڈراپ آؤٹ کو کیسے ختم کریں گے
اور وہ جو بتایا کہ صاحب اس وقت بھی RTE 2010 سے ایگزیکیوٹ ہو رہا ہے، امپلیمنٹ ہو رہا ہے، یہ 2024 چل رہا ہے، ابھی بھی 3.22 کروڑ یعنی تقریباً 3.25 کروڑ بچے آؤٹ آف اسکول ہیں RTE لاگو ہونے کے 14 سال بعد بھی. تو جو ہے یہ ایک بڑا ایشو ہے. البتہ میں نے جیسے ذکر کیا شروع میں آپ سے کہ ACDG یعنی سوشلی اینڈ اکنامیکلی ڈس ایڈوانٹیج گروپس، ان کو جو ہے وہ تعلیم سے جوڑنا چاہتے ہیں. اس میں بھی انہوں نے کہا کہ صاحب فارمل اور زیادہ کر کے نان فارمل اور اوپن ڈسٹنس لرننگ کے ذریعے سے ان کو شامل کیا جائے گا. اور اسی لیے NIOS جو ہے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف اوپن اسکولنگ، اس کو وہ مستحکم بھی کر رہے ہیں، بہت سارے کورسز بھی چلا رہے ہیں اس کے ذریعے، اور اس کے سرٹیفکیشن وغیرہ کو بھی اچھا مضبوط کیا ہے، کئی نئے سبجیکٹس بھی اس میں داخل کیے ہیں. تو یہ ایک اچھی اپرچونٹی ہے NIOS کی، خاص طور سے عربی مدارس کے بچوں کو، جہاں بھی آپ رہتے ہیں بستے ہیں تو ان عربی مدارس کے بچوں کو آپ NIOS سے 10th اور 12th کا امتحان دلا سکتے ہیں، تاکہ پھر وہ آگے جا کر گریجویشن وغیرہ میں آپ کے وہ یونیورسٹی میں مین اسٹریم میں آ سکیں. پھر گورنمنٹ اور نان گورنمنٹ جو فنڈنگ ہے اس میں وہ پرائیویٹ فنڈنگ کو، فلانتھراپسٹ آرگنائزیشنز کو وہ انوالو کرنا چاہتے ہیں. پھر یہ جو نیا پیٹرن ہے 5+3+3+4 جو میں نے آپ کو بتایا، تو اس پر جو ہے وہ کام کریں گے. اور ایک یہ ہے کہ ان کا دعویٰ جو کر رہی ہے پالیسی وہ یہ ہے کہ صاحب ہم ہولسٹک ڈیولپمنٹ بچوں کا کریں گے. ایکسپیرینشیل لرننگ، اس پر زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں، آپ حضرات ٹیچر ہیں جانتے ہیں. ایکسپیرینشیل لرننگ پر زیادہ زور ہوگا، آرٹ انٹیگریشن ہوگا، اسپورٹس کو بھی اس میں بڑھاوا دینے کی اور اس کو بھی شامل کرنے کی کوشش کی جائے گی. اسٹوڈنٹ امپاور کرنے کے نام پر ان کو بہت زیادہ چوائس ملے گا سبجیکٹ کا. بچہ اب سائنس کے 11th-12th میں سائنس کے ساتھ آرٹ کا بھی کوئی سبجیکٹ لے سکے گا، کامرس کا کوئی لے سکے گا، میوزک بھی لے سکے گا، اور اس طرح سے وائڈ رینج آف جو ہے ان کو سبجیکٹس ملیں گی. کانسٹیٹیوشن کے 8 شیڈیول میں جو لینگویجز لکھی گئی ہیں اس میں تعلیم دینے کی کوشش کی جائے گی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھا پہلو ہے اس پالیسی کا کہ ورناکولر لینگویج یا بھارت کی جو زبانیں ہیں ان زبانوں میں تعلیم دینے کی کوشش ہوگی. 3 لینگویج فارمولے کو بھی کہا کہ اس کو بھی ہم کنٹینیو کریں گے اور امپلیمنٹ کریں گے. لیکن اس کا نارتھ اسٹیٹ میں جو ابھی بھی یہ ایشو ہے، وہاں پر 3 لینگویج فارمولے پر پوری طرح سے عمل نہیں ہوتا ہے. پھر آگے انہوں نے کہا کہ صاحب یہاں جو بھارت کے جو قدیم تہذیب ہے، قدیم تاریخ ہے، بھارت کے جو قدیم علوم ہیں، اس سے انڈین نالج سسٹم IKS کا نام دیا ہے انہوں نے اس کو، اس سے جو ہے سارے نظام تعلیم کو جوڑنے کی کوشش ہوگی دانستہ طور پر، اور وہ کوششیں شروع ہو گئی ہے. ایک اور اچھی بات اس پالیسی میں یہ ہے کہ انہوں نے ایجوکیشنل لیڈرشپ کو بھی ڈیو ویٹیج دیا ہے، اور ہر جگہ اس کی کوشش کی ہے کہ صاحب اسکول لیول ہو یا کالج اور یونیورسٹی لیول، وہاں پر اسکول لیڈرشپ کو جو خاص طور سے وہ جو ہے مضبوط کرنا چاہتے ہیں اور اس کو ٹرین کرنا چاہتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ آؤٹ پٹ ان سے ہم کو مل سکے. پھر نیشنل ٹیکسٹ بک وتھ کنٹینٹ اینڈ فلیور، لوکل کنٹینٹ. تو NCERT جو کتابیں شائع کرے گی اس میں سے 70-80% چیزیں وہ رہیں گی، اور 20-25% جو آپ کو لوکل حالات کے مطابق اسٹیٹ جو ہے اس کو چینج کر سکتی ہے. پھر یہاں پر انہوں نے کہا کہ صاحب صرف گورنمنٹ ہی نہیں بلکہ پرائیویٹ پبلشرز کو بھی ٹیکسٹ بک تیار کرنے اور وہ اس کے استعمال، اسکولوں کو اس کے استعمال کرنے کی اجازت ہوگی. یہ 2 دھاری تلوار ہے، اور آپ ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے گودی میڈیا ہے، ویسے بہت سارے گودی پبلشرز بھی تیار ہو جائیں گے اور وہ ایک مخصوص رخ پر کتابیں لکھیں گے، اور چونکہ گورنمنٹ کی طرف سے اجازت ہوگی تو اور وہ ٹیکسٹ بک اب اسکولوں میں بھی پڑھائی جائیں گی. تو اس کے کیا سنگین اثرات ہو سکتے ہیں یہ ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے. وہیں پر یہ اپرچونٹی بھی ہے کہ ہم بھی اپنے خیالات کے مطابق جو ہے اپنی ٹیکسٹ بک تیار کر سکیں گے.
आप तमाम से मैं ये बात शेयर करना चाहता हूँ कि इस सिलसिले में मरकजी तालीमी बोर्ड का जो तजुर्बा है वो बड़ा क्या बोलेंगे, दिल दुखाने वाला है कि हम मरकजी मकतबा से और तालीम बोर्ड के तहत जो टेक्स्ट बुक का रिवीजन वगैरह कराते हैं तो उसमें हमको लोग नहीं मिलते हैं लिखने वाले, एडिट करने वाले, और फिर देखते हैं आपके कई कई साल उसमें किताबों की तैयारी में लग जाते हैं। तो आप हजरात में से जो लोग ये काम कर सकते हैं वो जरूर अपना नाम तफसीलात जो है हमारे फरीद के पास नोट करा दें, ताकि आइंदा जब भी जरूरत हो हम उसको आप हजरात की खिदमत हासिल कर सकें। एनसीईआरटी का सिलेबस जो है वो नेशनली एक्सेप्टेबल होगा, और उसके साथ साथ जो है दीगर लोगों को भी गोया एक तरह से इजाजत होगी। एक और चीज जो जल्दी इसका मैं समझता हूँ कि एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए वो है असेसमेंट ऑफ स्टूडेंट्स, क्योंकि इसकी वजह से ही बहुत सारे मसाइल भारतीय एजुकेशन सिस्टम को लाहक हैं। अभी नीट का जो मामला है, जेई का मामला है, और बहुत सारे इम्तिहानात हैं, खुद हमारा रेगुलर इम्तिहानात जो हैं उसमें हम जिस तरह से बच्चों को असेस कर रहे हैं, तो उसमें मोस्टली हम बच्चे की एक ही सलाहियत, उसका कॉग्निटिव डोमेन जो है, जहनी सलाहियत, उसी को चेक करते हैं। उसकी दूसरी सलाहियतें हम चेक नहीं करते, उसकी वजह से बच्चे का जो सही तरीके से असेसमेंट नहीं हो पाता। तो एक कंपेरेटिव स्टडी ये आप हजरात भी अगर ताउन करें तो ये हो सकती है कि साथ दीगर ममालिक में तलबा के असेसमेंट का अलग अलग क्लासेस में क्या अहतमाम है, प्राइमरी में कैसे असेस किया जाता है, सेकेंडरी में कैसे, और फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए मुझे मालूम है कि साहब वहाँ पर पूरे 10-12 साल की कारकर्दगी देखी जाती है बच्चे की, किसी एक एग्जाम के रिजल्ट पर उसको जो है मेडिसिन इंजीनियरिंग में दाखिला नहीं मिलता, फिर उसकी एप्टीट्यूड मालूम किया जाता है, उसके पूरे 12 साल की कारकर्दगी का पूरा होलिस्टिक अंदाज में जायजा लिया जाता है, और फिर उसको प्रोफेशनल कोर्सेस में दाखिला मिलता है। तो ऐसा कोई अल्टरनेटिव असेसमेंट सिस्टम अगर आप हजरात भी कर सकें, या कोई जॉइंट वेंचर हो, हम मानू की तरफ से भी ये ऑफर कर सकते हैं, अगर कुछ लोग तैयार हों तो उसको हम जो है यूनिवर्सिटी लेवल पर भी लेकर के कोई प्रोजेक्ट बनाकर हम उस पर काम कर सकते हैं। इस सिलसिले में भी आप मुझसे भी रास्ता कायम कर सकते हैं। तो ये एक इवॉल्विंग फील्ड है तलबा का असेसमेंट बच्चों स्टूडेंट्स का, तो उस पर भी जो है ये तब्दीली की बात कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और अभी जो वो जो है सीसीई कंप्रेहेंसिव कंटिन्यूअस एंड कंप्रेहेंसिव इवैल्यूएशन, लेकिन उसको जिस तरह से एग्जीक्यूट किया जा रहा है तो उसमें असातिज़ा सिर्फ वो जो है रजिस्टर और मार्क्स भरते बैठे हैं, बच्चों का असेसमेंट उस तरह से नहीं कर पा रहे। इतने सारे खाने और इतनी सारी मालूमात इकट्ठे करने के लिए कह रहे हैं, तो उसका कोई हम टेक्नोलॉजी से क्या मदद ले सकते हैं, कैसे कंटिन्यूअस और कंप्रेहेंसिव इवैल्यूएशन कर सकते हैं, इस पर भी बहुत सारे रिसर्च की जरूरत है। हम सब को जो है इस सिलसिले में आगे बढ़कर इन कामों को हाथ में लेना चाहिए। फिर टीचर्स के बारे में भी इन्होंने अच्छी अच्छी ख्वाहिशात का इजहार किया है और कहा कि ओनली द वेरी बेस्ट एंड मोस्ट लर्नेड बिकम द टीचर। अब इतना प्यारा जुमला है कि बिल्कुल नशा तारी हो जाता है। ये हमारे समाज में से सिर्फ उन लोगों को हम जो है टीचर बनाएंगे जो बहुत पढ़े लिखे होंगे और अपने टीचर बनने के लिए इंतहाई काबिल होंगे। कितना प्यारा जुमला है, सुनकर तो टीचरों को जो है गोया एक तरह से नशा तारी हो जाना चाहिए। तो लेकिन क्या हो रहा है वो आप देख रहे हैं, अभी भी सैकड़ों की तादाद में बीएड डीएड कॉलेजेस हैं, और वो किस तरह के टीचर तैयार कर रहे हैं, खुद उनका क्या हाल है, वहाँ के फैकल्टी को क्या पेमेंट मिल रही है, उनका क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, अटेंडेंस की क्या पाबंदी है नहीं है, और पूरा बीएड का जो निसाब है वो पूरा हो रहा है नहीं हो रहा है, इस पर कोई निगरानी नहीं है। एनसीटीई से जब इसकी शिकायत की जाती है तो वो कहते हैं कि साहब ये हमारा काम नहीं है, ये एफिलिएटिंग यूनिवर्सिटी को ये चीज देखनी चाहिए। वो सिर्फ रिकॉग्निशन देते हैं और बाकी सारी जिम्मेदारी वो ढकेल देते हैं एफिलिएटिंग यूनिवर्सिटीज पर, और यूनिवर्सिटीज किस तरह से होती हैं वो सब आप में जानते हैं। तो अब पूरे ट्रेंड चल पड़ा है टीचर एजुकेशन में, हमारे यहाँ उसको बोलते हैं एडमिशन, एग्जामिनेशन और डिग्री। साहब आप एडमिशन ले लीजिए और फिर सीधे एग्जाम को आ जाइए और फिर पास हो जाइए, और उसका नतीजा हम देख रहे हैं कि ये जब सीईटी हो रहा है, कॉमन टेस्ट टीचर एजुकेशन के लिए, तो उसमें 2%, 3%, 6% इस तरह का रिजल्ट आता है।
مطلب جو اتنے جو آپ لاکھوں ٹرینڈ ٹیچرز تیار کر رہے ہیں اس میں سے صرف 6-7% ہی وہ ٹیسٹ کلیئر کر پا رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے ہمارے ٹیچر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز پر. اور چونکہ میں بھی الحمدللہ 12 سال سے ٹیچر ایجوکیشن کی فیلڈ میں کام کر رہا ہوں تو بہت ساری اندر کی باتیں بھی مجھے علم میں ہیں. بچے آنا نہیں چاہتے. پیپل ٹیچر جو ہیں, فیوچر کے جو ٹیچر بننے والے ہیں وہ ریگولر کلاس کرنا نہیں چاہتے, اور چونکہ پرائیویٹ لوگ ہیں ان کو اس سے مطلب نہیں ہے. آپ فیس بھر دیجئے اور جو ہے باقی کام چھوڑ دیجئے, وہ سب نپٹا دیتے ہیں. تو یہ بہت بڑا دھوکہ ہو رہا ہے, اور یہ ہمارے آنے والی جنریشنز کے ساتھ دھوکہ ہے. یہ ایک طرح سے ملک کے ساتھ دھوکہ ہے کہ ہم اس طرح کے نالائق قسم کے جو ہے ٹیچرز پیدا کریں جو خود پابندی سے جو ہے کالج نہیں آنا چاہتے, پڑھنا نہیں چاہتے, اپنی صلاحیت نہیں بڑھانا چاہتے, سیکھنا نہیں چاہتے, ٹریننگ حاصل نہیں کرنا چاہتے. تو بہرحال یہ ایک بہت سنگین سوال ہے, اس پر ضرور ہونا چاہیے. سپریم کورٹ میں اس میں جو ایک بہت سنوائی چلی تھی, آپ لوگوں کے شاید علم میں ہوگا, انہوں نے کمیشن بھی بنایا تھا ٹیچر ایجوکیشن پر. اس وقت سلیپ ہو رہا ہے میرا نام ٹیچر ایجوکیشن پر. اس نے بہت ساری سفارشات کی تھی اور سپریم کورٹ نے حکومت کو یہ صلاح دی تھی کہ صاحب آپ اس کمیشن کی سفارشات پر عمل کیجیے. تو کچھ باتیں تو ہوئی, این سی ٹی میں کچھ تبدیلیاں وغیرہ لائی, لیکن ابھی بھی بہت ساری تبدیلیاں کرنے کی ضرورت ہے. تو اب اور بھی بہت ساری باتیں ہیں. ہائر ایجوکیشن کو تو خیر ہم ابھی چھیڑ بھی نہیں سکے, ہمارا وقت ختم ہونے کو آ رہا ہے. ایک اور اچھی چیز انہوں نے یہ کی کہ صاحب ہر ٹیچر کو ہر سال 50 کلاک آورز کا جو ہے کمپلسری پروفیشنل ڈیولپمنٹ کورس سے اس کو جو ہے گزرنا ہوگا. پھر ٹیچرز کے لیے وہ پروفیشنل اسٹینڈرڈز بنانے والے ہیں جس پر ٹیچرز کو دیکھا جائے گا, اور ان کے جو ہے یہ آپ کے سروس کنڈیشن وغیرہ کو بھی بہتر بنانے کی بات یہ پالیسی کرتی ہے. ایسی ہی کچھ چیزیں جو ہے آپ کے ہائر ایجوکیشن میں بھی کی گئی ہیں, اس کو بھی میں ہلکا سا آپ سے بتا کر بات کو ختم کرتا ہوں. اس میں بھی انہوں نے اے سی زیڈ کی بات کی. آئیڈیلی یہ طے کیا کہ صاحب ہر ڈسٹرکٹ میں ایک یونیورسٹی قائم ہو, یا کم از کم 2 ڈسٹرکٹ ملا کر ایک یونیورسٹی ہو, اور اس میں بھی سوشلی اکنامکلی ڈس ایڈوانٹیج گروپس کے لیے بہت ساری سہولتوں کا انہوں نے اعلان کیا ہے. نیشنل اس کا جو آپ کے ایک فنڈ بنا رہے ہیں وہ جو تحقیق اور ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کے لیے جو ہے آپ کو وہ کام کرے گا. پھر فائنینشیل اسسٹنس کی بھی بات ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بہت سارے جو ہے اے سی ڈی سی کے لیے کچھ فنڈ مختص کرنے کی بات ہے, جو جس پر ہم کو حکومت سے ڈیمانڈ کرنا چاہیے کہ صاحب یہ آپ نے منظور کی ہے پالیسی, اب اس پر جو ہے آپ واقعی کام کیجئے, اور سارے جو ہے پلان اور رولز ریگولیشن کو اس طرح سے وہ نرم کر رہے ہیں جس کا ذکر ہم نے کل کر دیا, اس لیے ہم نہیں جا رہے ہیں. ٹیچر ایجوکیشن کو بھی تبدیل کرنے کی بات کی. 2030 کے بعد 1 سال 2 سال کا بی ایڈ کمپلیٹلی ختم ہو جائے گا, بی ایڈ بھی ختم ہو جائے گا, صرف 4 ایئرس انٹیگریٹڈ بی ایڈ ہوگا جو آفٹر 12th ہوگا. اس میں بھی کئی برانچز ہوں گی. بی ایڈ ایلیمنٹری جو 1st to 8th کو پڑھائیں گے لوگ, اور بی ایڈ سیکنڈری جو 9th to 12th کو پڑھائیں گے. پھر اس میں بی ایڈ ایلیمنٹری میں سائنس پڑھانے والے ٹیچرز الگ ہوں گے, لینگویجز والے الگ ہوں گے, اور ہیومینٹیز پڑھانے والے الگ ہوں گے. ویسے ہی آپ کے سیکنڈری میں بھی ہوگا بی ایڈ سیکنڈری سائنس ٹیچر, بی ایڈ سیکنڈری آرٹس ٹیچر, بی ایڈ سیکنڈری لینگویج ٹیچر وغیرہ. تو ایک اچھا خاکہ تو ہے وہ, لیکن اس پر عمل کیسے ہوگا اور کیا نکلے گا وہ ہم کو بعد میں دیکھنا ہوگا. پی ایچ ڈی اسکالرس کو بھی جو ہے ریگولر ٹیچنگ میں لینے کی جو ہے بات کی. ووکیشنل ایجوکیشن کو زیادہ سے زیادہ مضبوط کرنے کی بات کی, اور ریسرچ کے لیے ایک الگ سے جو ہے انہوں نے فنڈنگ ایجنسی نیشنل ریسرچ فاؤنڈیشن بنانے کی بات کی. وہ کتنا بنے گا, کیا ہوگا, وہ مجھے نہیں معلوم ہے. ابھی حیرت یہ ہے کہ انڈیا جو ہے 0.69% جی ڈی پی کا جو ہے وہ آر این ڈی پہ خرچ کرتا ہے, جبکہ یونائٹیڈ اسٹیٹس 4.3 کرتا ہے, اور یونائٹیڈ اسٹیٹس 2.8 کرتا ہے, اسرائیل 4.3 کرتا ہے, اور ساؤتھ کوریا 4.2% آف جی ڈی پی جو ہے وہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ کرتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیے کہ ان کے پاس کتنے زیادہ انوویشن ہے اور کتنی تحقیق وغیرہ ہوتی ہے. تو اور
मल्टीपल एंट्री एग्जिट की भी जो है यहाँ बात आ गई, लीडरशिप की भी बात आ गई, अडल्ट एजुकेशन को भी इन्होंने वो जो है टच किया है और उसको भी फैलाने की बात की है। तो मैं समझता हूँ कि मैंने शायद क्या बल्कि मैं इस मजमून का, इस टॉपिक का हक अदा नहीं कर सका जितना कुछ समझी इसको समेटना चाहिए। और जाहिर है कि 2 घंटों में इस पूरा समेटना ये मेरे लिए एक चैलेंज था। मैं नहीं जानता कि मैं कितना उसमें कामयाब हो सका, और मैं तो अपने आप को इसमें नाकामी समझ रहा हूँ कि मैं पूरी बात नहीं कर सका। मसला ये है कि अब हमारे पास 1 घंटे का लेक्चर कर दिया गया, पहले 45 मिनट का होता था, अब 1 घंटा है, तो वो 1 घंटे में हम एक टॉपिक लेते हैं, इतने इसमें तो कई सारे टॉपिक्स हैं। तो बहरहाल फिर भी मैंने एक जिस्ट इस पॉलिसी का आप हज़रात के सामने रखने की कोशिश की। मेरी दरख्वास्त ये रहेगी कि इसको मजीद पढ़ें, इससे मुताल्लिक़ जो रिलेटेड चीज़ें आ रही हैं, बहुत सारी किताबें भी आ गई हैं, उसको भी देखने की कोशिश करें। और मैं ये बात दोहराऊंगा कि कोई चीज़ मुकम्मल तौर पर अच्छी भी नहीं होती और ना मुकम्मल तौर पर ख़राब। तो इसके अच्छे पहलुओं से फ़ायदा उठाने और इसकी कमज़ोरियों और खामियां जो है उसको हम कैसे दूर कर सकते हैं, ये मेरा आप हम सबका एक नेशनल ड्यूटी मैं समझता हूँ कि हम जो एजुकेशन की फील्ड में हैं, जो टीचर्स हैं, तो ये हमारा कौमी फरीज़ा है कि हम इस पॉलिसी के इस जो कमज़ोर पहलू हैं उनको भी सामने लाएं और उनको उस कमज़ोरी को कैसे दूर किया जा सकता है इस पर अमलन कुछ करें और कुछ चीज़ें भेजें। तो यकीनन हुकूमत भी उस पर कान धरती है और बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, बहुत सारी तजावीज़ वगैरह जो जमात ने ईसाइयों ने वगैरह दी थी उसको भी कहीं ना कहीं इसमें हमको जिक्र मिलता है, उसको भी जो है लिया गया है, और भी एनजीओ की तजवीज़ों को लिया गया है। तो बहरहाल हमको अब एक प्रो एक्टिव मोड में आना है। वो एक बात आखिर में मैं अपने आप को नहीं रोक पा रहा हूँ बोलने से कि बिल और बेल वाले टीचर से आगे बढ़कर एक प्रो एक्टिव टीचर बनना है। आप समझ गए होंगे कि बिल यानी सुबह घंटी बजी चले गए, दोपहर में घंटी हुई घर आ गए, बिल बन गया, आपका पेमेंट मिल गई और हमारी टीचिंग जॉब खत्म हो गया, ऐसा नहीं है। बल्कि टीचर जो है वो मेमार कौम होता है। तो उस मेमार कौम का हक अदा करने के लिए हमको अपने स्कूल की टीचिंग में जहाँ एक्सपर्टीज पैदा करना है, उसमें कमाल पैदा करना है, अच्छे तलबा तैयार करना है, उसी के साथ समाज के जो सुलगते मसाइल हैं और जो एजुकेशन पॉलिसी खुद है उस पर भी ये हमको काम करने की जरूरत है। अल्लाह ताला हमें अपने मिशन से अपनी फराइज को बहुस्न को भी अदा करने की तौफीक और सलाहियत दे। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। 10 मिनट गालिबन बचे हैं, तो ये आप हज़रात के सवाल। जी सर, मैं बोलना चाहूंगा कि आपने जिस तरीके से 2 दिन में एक पूरा टॉपिक कवर किया सर, वो काफी मतलब अच्छा रहा, एक अच्छी समझ बना सर, शुक्रिया। और मेरे लिए सर अभी मैं ओपन सेशन करूं सर, मेरा बस एक सवाल था जी कि जिस तरीके से आपने सर 1986 की पॉलिसी को उठाया, फिर बहुत सारी बातों को रखा, एक जो टीचर का रोल है, जो हमारे साथ अभी जुड़े हुए हैं बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स, एजुकेशनल प्रैक्टिशनर है, टीचर्स है, काफी हायर पोस्ट पे है, तो जिस तरीके से टीचर का रोल अभी देखा जा रहा है, नेगेटिविटी भी बहुत ज्यादा फैलती है, टीचर डिमोटिवेट हो जाते हैं। तो टीचर्स अपने आप को किस तरीके से मतलब इक्विप करें, मतलब, और टीचर्स एक तरह से नेशन बिल्डर भी होता है सर। बस मेरा ये सवाल था, बाकी मैं हाउस ओपन कर दूंगा सर। तो देखिए सर, मैंने अपनी आखिर में जो गुफ्तगू की ना, इसी में आपका जवाब है कि हमको सिर्फ टीचर बनना है, मौलवी बनना है, मजदूर नहीं बनना है। जी मजदूर तो यह है कि साहब आप 8 घंटे की आपकी ये मेरी उजरत तय है, मैं इतना काम कर दूंगा। टीचर मजदूर नहीं है, टीचर को मौलिम बनना है, और मौलिम सिर्फ वो स्कूल के बच्चों का नहीं है, पूरे समाज का मौलिम है, पूरे समाज को बनाने वाला है। तो हमको अपनी इस बड़ी जिम्मेदारी का एहसास करना होगा, उसको अदा करना होगा। ये मैं हाउस ओपन करता हूँ जी, आप लोग एक एक करके सवाल पूछें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर साहब, मेरा सवाल ये है, जो चीजें आप बता रहे हैं, टीचर को मौलवी बनना है, हमको जो है पूरा मतलब वो, तो इसमें सिस्टम का एक बड़ा मसला है जी, क्योंकि सिस्टम जो है हमको मशीन बना रहा है कि वहां से जो है इतने बजे आना है, इतने बजे जाना है, और फिर ये रिक्वायरमेंट है, ये रिक्वायरमेंट है। तो सिस्टम को कैसे, ठीक है, मतलब एज ए टीचर मैं अपने आप को ठीक करने की कोशिश करूं, या दूसरे टीचर अपने आप को ठीक करने की कोशिश करें, लेकिन जो सिस्टम में जो चीजें हैं, तो जो ऊपर से जो चीजें आती है,
اصل میں اس کا بڑا امپیکٹ ہے، اس کا بڑا وہ ہے جس کی وجہ سے یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں. تو اس کے لیے کیا ہے؟ دیکھیے اس میں شاہد بھائی یہ ہے کہ ہم جو ہے میں جانتا ہوں اور میں بھی خود رہا ہوں ٹیچر، تو بہت سارے نان ٹیچنگ کام بھی ہمارے پیچھے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود ہاں آپ نے تو نان ٹیچنگ کاموں کا ذکر ہی نہیں کیا، میں کر رہا ہوں. تو اس میں اتنا انہوں نے مصروف کر دیا ہے کہ لیکن اس کے باوجود بھی ہم کو کچھ وقت نکالنا ہوگا. ہم یہاں پر جماعت وغیرہ میں یہ بات کر رہے ہیں صاحب، اگر آپ ٹیچر ہیں تو آپ کی اس فیلڈ میں ہی کاموں کو آپ بتائیے تنظیم نشست میں، اسی پر آپ سے محاسبہ کیا جائے گا. آپ دوسرے کام چھوڑ کر یہ کام کیجیے. ٹیچنگ لائن میں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اب یہ بر وقت، ابھی میں آپ کو ایک بہت سوری اسٹیٹ بتاتا ہوں کہ یہاں پر ہماری ایک بال بھارتی ہے جو ٹیکسٹ بک تیار کرتی ہے، انہوں نے اس پر ایک وہ رکھا نیو ایجوکیشن پالیسی پر، اس میں بھی تھا. تو مجھے حیرت ہوئی کہ انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ صاحب یہ ٹیچرز اس کو پڑھیں اور اس پر مضمون لکھیں، اور اس پر ہم اچھا خاصا انعام بھی دیا، 10,000 5,000 4,000. تو مجھے حیرت ہوئی کہ صرف 168 ٹیچرز تھرو آؤٹ مہاراشٹر، جبکہ میری معلومات یہ ہے کہ صاحب یہاں پر تقریباً 50,000 اردو میڈیم کے ٹیچرز ہیں. میں بالکل سر پیٹ کے رہ گیا کہ صاحب 50,000 اردو میڈیم ٹیچرز میں سے صرف 168 لوگوں نے اس کو پڑھا اور کچھ لکھا. اور وہ تو ایک الگ ایشو ہے کہ کیا سمجھا کیا لکھا. لیکن اگر یہ بیسک کام ہی نہیں کریں گے، ہم جو چیز ہماری زندگی کو بھی متاثر کر رہی ہے، ہماری سروس کنڈیشن کو، ہمارے آگے آنے والی کو، سب چیزوں کو، اس کو بھی اگر ہم نہیں پڑھیں گے تو پھر ہم کیا پڑھیں گے؟ تو یہ ہم ایکسکیوزز تو بہت ساری نکال سکتے ہیں، لیکن جس طرح سے ہم تحریک کے کام کو دینی کام سمجھ کر، عبادت سمجھ کے کرتے ہیں، اسی طرح سے ٹیچنگ کے جو ریکوائرمنٹ ہے، ٹیچنگ میں جو کام کرنا ہے، اپارٹ فرام اسکول ٹیچنگ، پالیسی پر اثر انداز ہونا ہے، کچھ نئے کام کرنا ہے، کچھ چیزوں پر توجہ دلانا ہے، کچھ ٹھوس تجاویز دینا ہے. ابھی آپ کو معلوم ہے کپل سبل صاحب جب MHRD میں تھے تو جین لوگوں کی کوئی تنظیم ہے، اس نے کسی الٹرنیٹ سسٹم کا ان کو پریزنٹیشن کیا تھا، اور وہ اس سے اتنے متاثر ہوئے تھے، اور انہوں نے وعدہ کر لیا تھا کہ صاحب ہم اس کو جو ہے آئندہ سیشن میں اس پر مزید تفصیل لے کر اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن یہ ہوا کہ صاحب حکومت چلی گئی. تو ہم بھی ایسا کر سکتے ہیں نا بھائی، ہم بھی الٹرنیٹ چیزیں لا سکتے ہیں، دے سکتے ہیں. تو ہم لوگ وہ کرتے نہیں ہیں، اور مطلب ایک طرح سے، اور ظاہر ہے کچھ باہر کے بھی پریشر ہے، لیکن اس کو اگر ہم توڑنا چاہیں تو پھر ہم کو کوئی روک بھی نہیں سکتا. اس پریشر کے باوجود اگر ہم کچھ کنسٹرکٹیو ورک کرتے ہیں تو پوری دنیا آپ کو ویلکم کرنے کے لیے تیار ہے. Assalamu alaikum, sir. This is Professor Mohammad Yahya from Tamil Nadu. This question relates to autonomous colleges, sir. Okay, sir. See, after autonomous of colleges, I feel that both the students as well as teachers feel it stressful, because within a period of 3 to 5 months, we have to complete the portion, we have to conduct examination, besides we have to do co-curricular activities, and also the fees charged by the autonomous colleges are costly every year. So, do you feel that it is not a costly affair for the student point of view, and quality becomes a question mark? Yes, sir. I completely agree. اور میں نے جو ہے پہلے بتایا نا آپ سے کہ یہ پالیسی جو ہے پورے سسٹم کو ایک غیر محسوس طریقے سے پرائیویٹائزیشن کی طرف ڈھکیل رہی ہے. آٹونومس کالج کا بولنا بہت اچھا ہے کہ صاحب ہم کالج کو آزادی دے رہے ہیں، آپ اپنا سلیبس بناؤ، اپنا پڑھاؤ، اپنی ڈگری دو اور اپنی فیس بھی جمع کر لو. یہ بات میں بولتے ہیں، وہ نہیں بولتے ہیں. تو یہ گورنمنٹ جو ہے فنڈنگ کو ہٹانا چاہ رہی ہے، اپنی ذمہ داری سے کم کرنا چاہ رہی ہے، اور یہ تو گھاتک ہوگا، اور یہ انڈیا میں چلنے والی بات نہیں ہے. اس میں جو پچھڑے لوگ ہیں وہ اور زیادہ پچھڑ جائیں گے، جو کم انکم والے لوگ ہیں وہ اور پچھڑ جائیں گے. ابھی کئی ایسے بچے ہیں جن کی رینکنگ اچھی ہے نیٹ وغیرہ میں، 600 تک مارکس ہیں، لیکن گورنمنٹ میں ایڈمیشن نہیں مل رہا. پرائیویٹ میں جو ہے وہ فیس بھر نہیں سکتے، 8 لاکھ 9 لاکھ پر اینم فیس ہے. تو ظاہر ہے وہ دل محسوس کر رہ جاتے، کچھ نہیں کر پاتے، وہ ان کے پیرنٹس بھی کچھ نہیں کر پاتے. لیکن اس سے کم والا 450 350 نیٹ میں لینے والا بچہ، وہ اس کے پاس پیسہ ہے، وہ فیس دے کے پڑھ لے رہا، ڈاکٹر بن جا رہا، اور کیسا بن رہا وہ آپ ہم سب دیکھ رہے ہیں. تو یہ تو بہت گھاتک ہونے والا ہے. تو ڈاکٹر میرا ایک سوال یہ تھا کہ یہ جو نیو ایجوکیشن پالیسی ہے، اس سلسلے میں مطلب ٹھیک ہے بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن اس کو عوام میں کس طرح سے جو ہے زیر بحث بنایا جائے؟ اس کو آپ اس پر لیکچرز رکھیے، اس پر گفتگو کروائیے، ٹیچرز کے درمیان میں گفتگو کیجیے، جو سماج کے سمجھدار اور اثر انداز لوگ ہیں ان سے ملیے،
ان سے بات کیجیے کہ صاحب یہ پالیسی ایسی ہے, یہ اچھی چیز ہے, اس کو ایسے ایگزیکیوٹ کریں گے, اس میں یہ کمزوری نظر آ رہی ہے, اس کو ایسے دور کریں گے. تو یہ عوامی ڈیبیٹ کا حصہ تو بننا چاہیے نا, یہ اس کو بنانا چاہیے ہم کو. اس پر مختلف قسم کے پروگرام سفر ارینج ہو سکتے, آرٹیکلس ہو سکتے, تقریریں ہو سکتی, کنسلٹیٹیو میٹنگز ہو سکتی, کئی طریقے ہو سکتے ہیں اس میں. السلام علیکم. جی جی سر, یہ پوچھنا جو 50 آورس کی ٹریننگ آپ نے کہا ہے کہ جو ایڈیشنلی ٹیچرس کو کرنا ہے, تو وہ 50 آورس کا وہ کورس ہے, وہ کہاں سے سلیکٹ کریں گے؟ وہ خود سے سلیکٹ کریں گے یا اسکول یا کالجز ان کو بتائیں گے کہ ٹیچرس ہیز ٹو ڈو دس؟ جو ہے وہ NCERT کچھ اس میں رہنمائی کرے گی, اور آپ کی اسٹیٹ ٹیکسٹ بک بیورو جو ہوتا ہے, اسٹیٹ کونسل فار ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ, SCRT, وہ لوگ اس کا نظم کریں گے, اور وہ کمپلیٹلی آن لائن ہوگی, وہ آف لائن نہیں ہوگی. اس میں ماڈرنٹیز آ رہی ہے, ابھی تک تو آئی نہیں ہے, لیکن آئیں گی چیزیں کچھ اس میں. تو جو وہ SCRT پرووائڈ کرے گی وہ کورسز مطلب ٹیچرس کو کرنے ہوں گے, ٹیچرس کو خود سرچ نہیں کرنا ہے اس کے لیے. جی جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں مشتاق انصاری گجرات سے بول رہا ہوں. میں جی ابھی بہن نے جو سوال کیا کہ کورس کیسے ہوگا, تو یہاں پر گجرات میں آلریڈی چالو ہو گیا, اس کا سیکنڈ فیز چل رہا ہے ابھی آن لائن موڈ پر. ہاں, تو جو گورنمنٹ نے سویپ چیٹ ایک ایپ بنائی ہے, اس کے ذریعے سے پورا کورس ڈیزائن کیا ہوا ہے, جو 2 فیز میں آن لائن لینا ہے اور 1 فیز میں آف لائن موڈ پہ ہوگا وہ. تو اس میں کچھ ویڈیوز ہے. ہاں, یعنی وہ اسی طرح جو آپ نے کہا کہ اسی طرح سے یہ کہ GCRT اس کو پورا کنڈکٹ کرے گا وہ. تو اس میں کچھ ویڈیوز ہیں, کچھ PDF ہیں, اور لاسٹ میں اس کے متعلق کچھ 10 کویشچن اس کو آنسر دینا ہے, تب جا کے آپ اس میں 70% مارکس اگر آپ ارن کرتے ہیں تو آپ کو آگے نیکسٹ وہ کورس پہ لے جاتا ہے. تو اس طرح سے وہ ہے. ابھی بھی ایک بات میں آپ سے شیئر کروں گا, ابھی مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی نے 2 ڈپلوما شروع کیے ہیں. ایک ڈپلوما ان اسکول لیڈرشپ اینڈ مینجمنٹ, یہ پورا اردو میڈیم سے ہے, بہت اچھا کورس ہے, 1 سال اس کو ہو گیا ہے. اس کے کرنے میں میری بھی کافی کوشش کی, اور یہ پورا ڈسٹنس موڈ میں ہے, یہ اردو میڈیم سے ہیں. آپ حضرات جو لوگ بھی اس کو کر سکتے ہیں ضرور کیجیے, کافی فائدہ ہوگا. ہم نے کافی محنت کر کے اس کا جو ہے پورا مٹیریل وغیرہ تیار کیا ہے, اور چونکہ سینٹرل یونیورسٹی ہے, یہ سرٹیفکیٹ بھی آپ کو فائل میں کام آ سکتا ہے. ڈپلوما ان اسکول لیڈرشپ اینڈ مینجمنٹ. دوسرا ہے ECC, ارلی چائلڈہڈ کیئر اینڈ ایجوکیشن. چونکہ ہمارے پاس جیسے میں نے کل بھی کہا تھا کہ پری پرائمری اسکول کی ٹیچرز ٹریننگ کے لیے کوئی نظم نہیں ہے, تو ہم نے اس کو بھی ایک ڈپلوما شروع کیا ہے, یہ جو آپ کے KG اور کیا ہے آپ کا جو بھی نام دیتے ہیں آپ اس کو, KG بولیے, پری اسکول بولیے, یا آنگن واڑی وغیرہ, تو ان ٹیچرز کے لیے بہت کارآمد کورس ہے یہ. تو ہماری جو ویب سائٹ ہے manu.edu.in, اس پر جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں, ابھی اس کا رجسٹریشن چل رہا ہے. دونوں بھی کورس اردو میں ہیں اور بہت اچھے ہیں, تو یہ آپ کے پروفیشنل ڈیولپمنٹ میں بھی یہ کافی کارآمد ہوں گے. جی تھینک یو سر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی میں گجرات سے گودھرا سے بول رہا ہوں, انس بدام. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ پالیسی میں جو انڈین نالج سسٹم کی بات کی گئی ہے اور ویلیو ایجوکیشن کی بات کی گئی ہے, تو کیا اسے ڈیفائن بھی کیا گیا ہے کہ نہیں, کہ انڈین نالج سسٹم کیا ہے, ویلیو ایجوکیشن سے ہماری کیا مراد ہے؟ نہیں, اصل بہت تفصیل وہ پالیسی میں تو چونکہ ایک الفاظ اور جملے ہی ہوتے ہیں, اور اس میں یہی تو کمال ہے پالیسی کا کہ صاحب ہر آدمی اس کو اپنے لحاظ سے انٹرپریٹ کرتا ہے, تو اور سیف بھی رہتا ہے. صاحب ہم نے یہ کہا, جب بات اگر پلٹی جائے تو یہ بھی ہوتا ہے کہ صاحب ہم نے اس کو کہاں کیا کیا, اور یہ بھی ہوتا ہے کہ صاحب اس کو ایسا نہیں ایسا, تو اس کو ڈیفائن نہیں کیا. لیکن ابھی جو چیزیں سامنے آ رہی ہے وہ ایک مخصوص مذہب اور مخصوص تاریخ کی طرف ہی لے جا رہی ہے اس کو. چلیے بھی بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا پیشنس ہیئرنگ کے لیے اور سوالات کے لیے. انشاءاللہ پھر کسی اور موقع سے اور ملاقات ہوتی رہے گی آپ حضرات سے. جی سر, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ویلیبل ٹائم نکالا ہم لوگوں کے لیے. سر بہت بہت جزاک اللہ خیر سر. جی میں عدنان بھائی سے جی گزارش کرتا ہوں کہ دعا پڑھ کے آج کے پروگرام کو جی وائنڈ اپ کریں. عدنان بھائی. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. اور اس دعا کے ساتھ مجلس کا اختتام ہوتا ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.